अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ रबिया फारूकी, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, सर्टिफाइड हिप्नोथेरेपिस्ट एंड सर्टिफाइड एनएलपी प्रैक्टिशनर। एक दफ़ा फिर मैं आपसे मुखातिब हूँ आसिफ अली खान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म से। और आज जिस मौजू पे मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो है कि किस तरह माँ बाप का एक दूसरे के साथ ताल्लुक असरअंदाज होता है एक लड़के की शख्सियत और तरबियत पे। इससे पिछली वीडियो में हम इस बारे में डिटेल में बात कर चुके हैं कि किस तरह से और किन वजूहात की बिना पर माँ बाप का एक दूसरे से ताल्लुक अहमियत रखता है बच्चों की शख्सियत और उनकी तरबियत में। तो आज हम देखेंगे कि किस तरह से ये पूरा प्रोसेस, ये तमाम इंटरेक्शंस इफेक्ट करते हैं खास तौर पे एक लड़के की शख्सियत। माँ बाप के एक दूसरे से इंटरेक्शन से एक लड़का खास तौर पे और बहुत सारी चीज़ों के साथ साथ ये सीखता है कि उसे अपने आने वाली जिंदगी में एक शौहर किस तरह से बनना है, और जिस तरह का शौहर उस लड़के के वालिद साहब, उस लड़के का जो बाप है, वो जिस तरह के शौहर का किरदार अदा कर रहा होता है, वो बच्चा भी अपने वालिद को देख के वही सारी चीज़ें सीखता है। अगर लड़के के वालिदैन, खास तौर पे वालिद, यूं तो अगर कहें तो ये गलत ना होगा कि बच्चे जो हैं वो चाहे बच्चा हो या बच्ची हो, बच्चों की जो पहली मोहब्बत होती है वो उनकी माँ होती है, ठीक है। लेकिन लड़कों के लिए लड़कों का सबसे पहला जो रोल मॉडल होता है, जिनको देख कर वो ये सीखते हैं कि उन्हें अपनी जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जो पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, वो किस तरह से पूरी करनी है, वो अपने वालिद को देख कर ये सीखते हैं। तो अगर एक बच्चा ये ऑब्जर्व करता है कि उनके जो वालिदैन हैं उनका रिलेशनशिप आपस में इतना अच्छा नहीं है, या फिर अगर कहा जाए तो जो लड़के के वालिद हैं वो देखता है कि वो अपनी वाइफ को, अपनी बेगम को बहुत ज़्यादा बेइज्जत करते हैं या उनसे अच्छी तरह बात नहीं करते, उन्हें बात बात पे डांटते हैं, उनसे अच्छा सलूक नहीं रखते। तो आपने देखा होगा कि जिन घरों में इस तरह होता है कि शौहर अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक नहीं रखता, वहाँ पे बच्चे भी, खासतौर पे लड़के भी, अपनी माँ के साथ, अपनी वालिदा के साथ अच्छा सलूक नहीं रखते। और एक जनरल सी उनकी पर्सनैलिटी बन जाती है कि वो जनरली औरतों के साथ अच्छा सलूक नहीं रखते। माँ के बाद अपनी बहनों के साथ, फिर शायद अपनी कजन्स के साथ, फिर बाहर निकल के अपनी जो और उनकी फीमेल कलीग्स होती हैं, क्लास फेलोज होती हैं, उनके साथ वो कोई अच्छा सलूक नहीं रखते। और अगर ज़ाहिरी तौर पे उनका बिहेवियर भले ख़राब ना हो, लेकिन वो अच्छा गुमान नहीं रखते औरतों के बारे में। और ये सब शुरू होता है जिस तरह उन्होंने ऑब्जर्व किया होता है अपने बाप को कि वो किस तरह से उनकी माँ के साथ पेश आता है। इसी तरह से अगर बजाय इसके वो लड़के ये ऑब्जर्व करें, बच्चा ये ऑब्जर्व करे कि उनके वालिद जो हैं वो अपनी वाइफ के साथ, यानी उसकी वालिदा के साथ अच्छी तरह से पेश आते हैं, उसमें इखलाक से बात करते हैं और नरमी से बात करते हैं, नरमी से पेश आते हैं, तो आपने देखा होगा कि वो बच्चे भी एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी के साथ ग्रो होते हैं। वो भी औरतों की इज्जत करना सीखते हैं, अपने घर की औरतों की भी और घर से बाहर की औरतों की भी। वो औरतों को जो ड्यू रिस्पेक्ट होती है वो देते हैं, उनके साथ नरमी से पेश आते हैं और कोई गलत किस्म का गुमान औरतों के बारे में जनरली नहीं रखते। इसी तरह से अगर लड़के अपने वालिद को इस तरह से देखते हैं कि वो घर के कामों में कोई हाथ नहीं बटाते और बिल्कुल बरी ज़िम्मा रहते हैं घर के अंदर की हर जिम्मेदारी से, तो वो लड़के भी इस तरह की शख्सियत डेवलप करते हैं कि उन्हें लगता है कि घर के काम सिर्फ और सिर्फ औरत की जिम्मेदारी है। वो भी किसी काम को हाथ नहीं लगाना चाहते। और होते होते फिर ये प्रोसेस इस तरह से हो जाता है कि जब वालिद साहब अगर घर में इस तरह से कोई कामों में हाथ नहीं बटा रहे होते, तो अमूमन लड़के भी घरों में, फिर जो बच्चे होते हैं वो भी कामों में हाथ नहीं बटाते, और उन्हें लगता है अगर उन्हें कहा जाए कि भाई ये काम कर लो तो वो गुस्सा हो जाते हैं या वो चिढ़ते हैं, उन्हें नहीं अच्छा लगता, ठीक है। तो बाद में भी वो इसी तरह की शख्सियत जो है लेके चलते हैं आगे कि उन्हें लगता है कि ये काम सिर्फ और सिर्फ औरतों के हैं। और इस तरह से उनके जो रिलेशनशिप्स होते हैं, जो सोशल रिलेशनशिप्स होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा खराबियां आती हैं
کیونکہ وہ ان میں وہ سینس آف رسپانسبلٹی نہیں ڈیولپ ہو پاتا، کیونکہ انہوں نے اپنے باپ کو رسپانسبل وے میں نہیں دیکھا. ٹھیک ہے، رسپانسبلٹی آل دو کہ ایک فائنینشیل رسپانسبلٹی جو ہے وہ مرد پر ہوتی ہے، لیکن وہ چیزیں جب ابو آفس جا رہے ہیں فار انسٹنس، تو بچے وہاں پہ ابو کیا کر رہے ہیں وہ تو نہیں دیکھتے. بچوں کا انٹریکشن اپنے والدین کے ساتھ ہوتا ہے گھر کی سیٹنگ میں. والدین گھر پہ کیا کر رہے ہیں، والد صاحب گھر پہ کیا کر رہے ہیں، بچے وہ آبزرو کرتے ہیں. تو اگر جو ہے ہسبینڈ گھر کے کاموں میں انوالو نہیں ہوتے، بالکل بھی انوالو نہیں ہوتے، تو وہ لڑکے بھی یہی سیکھتے ہیں کہ شاید یہ ضروری نہیں ہے، اور ایک جنرلائزڈ وے میں سینس آف رسپانسبلٹی ڈیولپ نہیں کر پاتے، جس سے بعد میں ان کے ریلیشن شپس افیکٹ ہوتے ہیں. اس طرح سے ہم نے پہلی مثال کی بات کی، تو اس طرح کا ماحول دیکھتے ہوئے جو لڑکے بڑے ہوتے ہیں وہ بعد میں اپنی بیویوں کے ساتھ بھی اسی طرح کا سلوک رکھتے ہیں کہ ان سے اچھی طرح سے پیش نہیں آتے اور ان کی بے عزتی کرتے ہیں، انہیں ابیوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر اس طرح کا ماحول وہ دیکھتے ہیں گھر میں کہ جو ان کے والد ہیں وہ گھر کے کسی کام میں کسی قسم کا کوئی حصہ نہیں بٹاتے، تو بعد میں ان کی اپنے گھر میں بھی یہی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ وہ گھر کے کسی کام میں حصہ نہ لیں بالکل بھی، اور اس سے پھر بعد میں ان کی زندگی میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اچھا، اسی طرح کے لڑکے اپنے جو ماں ہے وہ کس طرح سے ان کے باپ کے ساتھ انٹریکٹ کرتی ہیں، ہسبینڈ اور وائف کا جو یہ والا انٹریکشن ہے اس میں لڑکے ماں سے کیا چیز سیکھتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ اگر گھر میں جو خاتون ہیں، جو وائف ہے، وہ اگر بہت زیادہ اس طرح کے نیچر کی ہیں کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ وولٹائل نیچر کی ہیں، بہت آپ کہنا چاہیے کہ تنک مزاج ہیں، بات بات پہ غصہ ہو جاتی ہیں، یا بہت زیادہ لڑتی ہیں اگر اپنے ہسبینڈ سے، تو یہ چیز دیکھ کر بھی لڑکے کی ایک سوچ بن جاتی ہے کہ شاید عورتیں اسی طرح کی ہوتی ہیں، اور وہ اس طرح کے ریلیشن شپس کو بعد میں اوائڈ کرنا چاہتے ہیں. وہ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر اس طرح کے بچے جن میں خاص طور پہ وہ گھر جہاں پہ مائیں تھوڑی سی ابیوزو ہوتی ہیں یا بہت غصے والی ہوتی ہیں، خاص طور پہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، وہ لڑکے تھوڑا سا اوائڈ کرنا چاہتے ہیں شادی کے معاملات کو. وہ نہیں چاہتے کہ وہ شادی کریں، کیونکہ ان کے ذہن میں ایک پکچر بن چکی ہوتی ہے بچپن سے ہی ان کے انکانشیس مائنڈ میں کہ شاید ساری عورتیں ایسی ہوتی ہیں، یا شاید شادی کے بعد معاملات اسی طرح کے چلتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں کہ جن سے جو ہے بچے اپنے ماں باپ سے، خاص طور پہ لڑکے، یہ سیکھتے ہیں. ایک چیز اور ہے بہت امپورٹنٹ کہ دیکھیں ہم نے جو دوسری ایگزامپل میں بات کی تھی کہ اگر والد صاحب گھر میں کسی کام میں ہاتھ نہیں بٹاتے، اور پھر اس پہ اگر والدہ کا بھی ایٹیٹیوڈ اس طرح کا ہے کہ وہ ہر کام بڑھ بڑھ کے خود کرتی ہیں، ذمہ داری سے زیادہ، مطلب وہ کام بھی جو ان کی ذمہ داری نہیں ہے وہ کام بھی وہ کرنے لگتی ہیں، اور ہر وقت پیش خدمت رہتی ہیں، تو وہ لڑکے اس طرح کی مینٹالٹی ڈیولپ کرتے ہیں کہ جیسے وہ کسی اور کی ذمہ داری ہے. وہی بات لیکن دوسرے انداز میں کہ سینس آف رسپانسبلٹی ان میں نہیں آتا، کہ وہ اپنی ذمہ داری کبھی بھی نہیں اٹھانا چاہتے کسی بھی معاملے میں، چاہے وہ دوستوں کے ساتھ ہو، چاہے وہ رشتے داروں کے ساتھ ہو، یا بعد میں جب ان کی شادی ہو جائے تو وہ بالکل اپنی وہی ماں جو کہ اتنی زیادہ پیش رہی ہے، ہمیشہ اتنی زیادہ خدمت گزار رہی ہے، وہ ہر عورت میں اپنی وہی ماں ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اگر انہیں وہ ماں، ظاہر ہے وہ نہیں ملتی، اگر انہیں کوئی ایسی خاتون نہیں ملتی بعد میں جو کہ اس طرح سے ان کی خدمت کریں کہ جیسے ان کی والدہ پہلے ان کے والد کی اور پھر ان کی خدمت کیا کرتی تھی، تو پھر ان کے ریلیشن شپس بہت زیادہ بگڑنے لگتے ہیں، اور ایک سینس آف رسپانسبلٹی، اپنی رسپانسبلٹی بھی وہ لوگ نہیں اٹھانا چاہتے، وہ انڈیپینڈنٹ لائف نہیں گزارنا چاہتے، وہ بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں دوسروں پہ اپنی ہر ضرورت کے لیے. تو اس طرح سے جو ہے ماں باپ کا آپس میں انٹریکشن لڑکوں کو افیکٹ کرتا ہے. یہ وہ اثرات ہیں جو کہ لڑکوں کی شخصیت پر پڑتے ہیں ماں باپ کے انٹریکشن سے. تو اگر ماں باپ کا انٹریکشن اچھا ہو، اگر رسپانسبلٹیز شیئرڈ ہوں، اگر والد اور والدہ دونوں ایک دوسرے سے بہت اچھی طرح سے پیش آتے ہوں، دوستانہ رویہ رکھتے ہوں، ہمدردی سے پیش آتے ہوں، تو وہ بچے بھی اسی طرح کی پرسنالٹی لے کے ڈیولپ ہوتے ہیں جو کہ آگے ان کی زندگی میں ان کے لیے بہت زیادہ مثبت ثابت ہوتی ہے. تو آج کی ویڈیو میں ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ لڑکوں کو کس طرح سے والدین کا آپس کا انٹریکشن افیکٹ کرتا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے پھر سے ایک اور ٹاپک لے کر آؤں گی، اور اس میں ہم ڈسکس کریں گے
کہ والدین کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن کس طرح سے ایک لڑکی کی شخصیت کو اور تربیت کو متاثر کرتا ہے۔